گوجر خان اسسٹنٹ کمشنر غلام سرور کے حکم پر انسپیکٹر تجاوزات کا سکھو روڈ سبزی منڈی اور ریلوے روڈ تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران تجاوزات کنندگان کا سامان ضبط کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو جرمانے بھی کیے گئے اور جہاں جہاں ضروری تھا رکاوٹ بننے والے تجاوزات کو ہٹایا بھی گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر غلام سرور کی روزانہ کی بنیاد پر تجاوزات کے خلاف آپریشن سے شہر میں تجاوزات پر کافی حد تک قابو پا لیا گیا ہے۔ رپورٹ کر رہے تھے سجاد شیخ، گوجر خان۔